तलवारें ले लो। हुक्म की तामील के लिए बोरान ऐसा ही करता है। तो उस्मान साहब धुंधार को अपने पास बुलाकर उसकी पगड़ी को पकड़कर बहुत ही गुस्से में कहते हैं, मैं पूछ रहा हूँ कि आप कहाँ थे? तो धुंधार कहते हैं, मैं निकोला की तरफ गया था, वो तुम्हारा सर चाहता है, वो तावन करना चाहता है। ये सुनकर उस्मान साहब भी धुंधार की पगड़ी को मजबूती से पकड़ने के बाद उसकी गिरफ्त और ज्यादा कर देते हैं माशाअल्लाह, और कहते हैं, अच्छा तो आपने ये हरकत की। ये सुनकर धुंधार भी यहाँ मासूम बन जाता और कहता है, क्या तुम अभी भी मुझे गद्दारी समझते हो? मैंने ऐसा जाहिर किया जैसे मैं उसकी बात से कायल हो गया हूँ। मैंने उसे कोई जवाब नहीं दिया। मैं चाहता हूँ वो ये समझे कि मैंने उसकी बात मान ली है और उसके जाल में फंस गया हूँ। ये सुनकर उस्मान साहब कहते हैं, चाचा जान, अच्छा तो बात ये है, मुझे लग रहा है कि आप उसके जाल में फंस गए। और फिर धुंधार के सर से पगड़ी उतार देते। भाई धुंधार तो गियो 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 और बड़ी ही बुरी तरह झंझोड़ता है। तो धुंधार यहाँ भी उस्मान साहब से अपनी वफादारी जाहिर करते हुए कहता है कि वो मुझे तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता था, लेकिन तुमने मुझे उसके खिलाफ इस्तेमाल करना है। तो उस्मान साहब कमान उठाकर कहते हैं, सरदार की जो औलाद से हो उसका खून नहीं बहाया जाता, इसलिए अगर वो गद्दारी करें तो उन्हें कमान की तार से मारा जाता है। गया भाई धुंधार गया। ये सुनकर धुंधार भी बहुत ज्यादा डर जाता है। तो उस्मान साहब कहते हैं, चाचा जान, आप मुझसे पूछे बगैर ये सब कैसे कर सकते हैं? आप एक सरदार को कैसे फरामोश कर सकते हैं? और फिर अगले ही लम्हे ये धुंधार की गर्दन में कमान की तार डाल देते, उसे काफी ज्यादा अजियत देते हैं। बहुत ज्यादा धुंधार की सांसें फूलने लग जाती हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं, फिक्र न करें चाचा जान, कबीले में अब कोई भी गद्दार नहीं बचेगा, उन सबको मैं मार दूंगा। साथ ही साथ ये कमान की तार खींचकर धुंधार को काफी ज्यादा अजियत दे रहे होते हैं। गुंदुज और सावजी भी ये देखकर बिल्कुल बेबस होते हैं। बोरान भी पास खड़ा तकता रह आता है। धुंधार की सांसें फूल रही होती हैं। ओए क्या मनाजर होते हैं यार, दिल को सुकून आ रहा है। के साथ ही एक सिपाही आकर कहता है, जनाब बमसी साहब आए, वो बहुत जख्मी और हम उन्हें खेमे में ले गए। ये सुनकर उस्मान साहब कुछ ढीले पड़ जाते हैं और धुंधार को एक जोरदार लात मारकर गिरा देते हैं। ओए बच गया, फिर बच गया। और कहते हैं, आज के बाद मेरी खातिर भी मुझसे पूछे बगैर कुछ मत करना, ये बात अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लो। और फिर बहुत ही गुस्से में यखेमे से बाहर चले जाते हैं। यार सारी उम्मीदों में पानी फिर गया और सीधे काई कबीले के शफखाने में पहुंचते हैं, जहां सिपाही बोरान बामसी साहब का इलाज करने में लगा होता है। उस्मान साहब भी जाकर खड़े हो जाते हैं। तो बामसी साहब कहते हैं, उस्मान साहब, काफरों ने हम पर हमला किया, लेकिन परेशानी की कोई बात नहीं, और ईमानतों की भी आप फिक्र न करें। अब्दुर्रहमान गाजी उन्हें किसी महफूज जगह पर छुपा देगा। तो उस्मान साहब बामसी साहब को जल्द से अजियाबी की दुआएं देने के बाद सिपाही बोरान को कहते हैं, हमारे पास जाया करने का वक्त नहीं है, सरदारान को जिरगे के लिए बुलाना होगा। सरहद के सरदारों को दावतनामा भेजे, मैंने सुबूत में उनसे एक अहम मसले पर बात करनी है। ये सुनकर सिपाही बोरान इजाजत लेकर चले जाते हैं। बोरान के जाते ही उस्मान साहब और बामसी साहब इमानतों के बारे में तबादला ख्याल करने लग जाते हैं कि उन सबको इमानतों के बारे में कैसे पता चला होगा। तो उस्मान साहब कहते हैं, उन्हें ये मालूम तो था कि हम क्यों जा रहे हैं, मगर ये नहीं मालूम था कि हम कहाँ जा रहे हैं। इस वजह से उन्होंने हमारा तहक्कुब किया और वो यही मालूम करना चाहते थे। तो बामसी साहब कहते हैं, सिर्फ मैं और अर्तगल साहब इस बारे में जानते थे, उन्हें इस बारे में कैसे मालूम हुआ? तो उस्मान साहब कहते हैं, वो हमारे पुराने दुश्मनों की तरह हैं, बाबा के दुश्मन है, ये निकोला से भी ज्यादा ताकतवर है। उस्मान साहब काफी गुस्से में होते हैं और फिर कहते हैं, इमानतों को खतरा है, हर कोई खतरे में है, हमें जल्दी करना होगी, घेरा तंग हो रहा है। बाबा मुझसे चाहते थे कि मैं अपने भाइयों के साथ काम करूं, मैं यही करूंगा। तो बामसी साहब कहते हैं, बिल्कुल जनाब, आपके बाबा ने यही चाहा है, लेकिन एक और मसला भी है। और फिर एक खत निकाल कर वो उस्मान को दिखाते हैं, जिसे देखकर उस्मान दंग रह जाता है। चले देखते हैं इस खत में ऐसी क्या बात लिखी है। और बाहर कमार इदरीस और डेविड की दुकान पर गद्दार पेतरुस और उसका आदमी टहल रहे होते हैं। तो पेतरुस कहते हैं, जनाब उस्मान साहब भी बामसी साहब के खेमे में गए, वो यकीनन उस्मान साहब को सूरत हाल बताएंगे, हमें जिस चीज की तलाश है वो उन संदूकों में थी। कि इसी दौरान गद्दार इदरीस भी वहां जाता है। इधर उधर की बातें करने के बाद कहता है, अब्दुर्रहमान गाजी गायब है, पता नहीं वो कहाँ गया है। तो पेतरुस कहते हैं, अब्दुर्रहमान गाजी जहां भी हो उन पर नजर रखो। फिर ये दोनों कम वक्त उस्मान साहब से बात करने एक जानब चले जाते हैं। और इधर खेमे में जैसे ही उस्मान साहब बामसी साहब का दिया हुआ खत पढ़ते हैं, हैरान रह जाते हैं कि ये उनके बाबा की वसीयत होती है, जो उस्मान साहब को पहले ही सरदार बनाने के हक में थे। और साथ ही साथ लिखा होता है कि अपने भाइयों और चाचा को फराइज सौंपो, उन्हें खुश रखो। मगर आखिर में लिखी हुई बात पढ़कर उस्मान साहब के होश उड़ जाते हैं। लिखा होता है कि मेरे कार उस्मान, जल्द अज जल्द किसी खातून से दूसरी शादी करो। ओ नो। तो बामसी साहब कहते हैं, जनाब वो ठीक है गए थे,
اگر آپ کا کوئی وارث نہ ہوا تو آپ کی سرداری خطرے میں پڑ جائے گی. اس مسئلے کو ختم کرو اور ایک خاتون سے شادی کرو بیٹا. تم دونوں کو یہ درد برداشت کرنا ہوگا. آپ کو اللہ کی مرضی کے آگے جھکنا ہوگا. اب ان کی وصیت پوری کرنے کا وقت آ گیا ہے. مگر عثمان صاحب کافی اداس ہوتے ہیں. دوسری شادی والی بات انہیں کافی پریشان کر رہی ہوتی ہے. اور بھائی پیتروس اپنے دوست کے ہمراہ تاجر کے روپ میں جیرکوتائے سے ادھر ادھر کی باتیں کر رہا ہوتا اور کہتا ہے کہ ہم تاجر ہیں اور کچھ ہی دن پہلے ثبوت میں آئے. یہ سن کر جیرکوتائے بھی خوب کھل کھلا کر ہنستا ہے اور کہتا ہے اگر بابزی صاحب نے مجھے روکا نہ ہوتا تو میں ثبوت کو آگ لگا دیتا. کچھ ایسی باتیں یہ کافی دیر تک کرتا ہے. کافی فنی بندہ ہے یار, کمال کا اچھا ہے. اسی دوران عثمان صاحب سپاہی بران کے ساتھ وہاں جاتے ہیں. سلام دعا کے بعد یہ تاجر نما دشمن عثمان صاحب کے ہاتھ کا بوسہ لے کر انہیں سرداری کی مبارکباد دیتے ہیں. اور پھر تجارتی معاملات پر دو طرفہ باتیں ہوتی ہیں تو ملک بن عبداللہ کہتا ہے ہم دمشق سے انقرہ تک سامان کی تجارت کرتے ہیں اور ان علاقوں کے بخوبی واقف ہیں. باتوں ہی باتوں میں یہ عثمان صاحب سے ثبوت میں ایک دکان لینے کا کہتے ہیں تو عثمان صاحب سپاہی بران کو کہتے ہیں ٹھیک ہے انہیں ایک دکان دے دیں اور یقینی بناؤ کہ انہیں کسی چیز کی ضرورت نہ رہے. ہر چیز ان تک پہنچاؤ. یہ سن کر وہ بھی عثمان صاحب کو دعائیں دیتے ہوئے ایک جانب چلے جاتے ہیں اور عثمان صاحب سپاہی بران کے ہمراہ مرکزی خیمے میں چلے جاتے ہیں. اور ادھر دھندار بہت ہی تیزی میں اپنے خیمے میں آتا ہے. عثمان کے کیے پر غصے میں آگ بگول ہوتا ہے اور آتے ہی اپنے آپ سے کہتا ہے تم نے کمان کی رسی سے میرا گلا گھونٹا اور مجھے موت کی دھمکی دی. میں دیکھتا ہوں تم کیا کر لو گے. غازل خاتون بھی دھندار کو پانی دیتی اور حال احوال جاننے کی کوشش کرتی تو دھندار کہتا ہے وہ مجھ سے نفرت کرتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ میں کوئی غلطی کروں. اپنے آپ کو کوستا ہے کہ تینوں بھائی یہی چاہتے ہیں کہ ہم یہاں سے چلے جائیں لیکن میں نہیں جاؤں گا. میں اپنے بابا کے خیمے کو نہیں چھوڑوں گا. اور پھر سے اپنے سر پر پگڑی پہن کر ہاتھ میں تلوار لے کر کہتا ہے لیکن میں ان سے معافی مانگوں گا. اب سے میں بیڑ کی کھال میں ایک بھیڑیا ہوں. قبیلے میں بھیڑ اور باہر بھیڑیا. سب سے پہلے میں اپنے بھتیجے عثمان کا اعتماد جیتوں گا اور پھر میں اسی رسی سے اس کا گلا گھونٹوں گا. اور تم بھی بالا خاتون سمیت سب سے بنا کر رکھو گی. کسی سے نہیں لڑوں گی. کچھ وقت کے لیے ہم دونوں اسی طرح ہی کریں گے. جب وہ ہمیں سمجھ جائیں گے کہ ہم ان کے مخلص ہیں تو پھر ہم چپکے سے ان کو اصلی رنگ دکھائیں گے. یہ لو جی یہ پھر سے غداری کے لیے تیار ہو گیا کم وقت. اور پھر رات کے وقت کائی قبیلے کے مرکزی خیمے میں سب لوگ دسترخوان پر جمع ہوتے ہیں تو عثمان صاحب کہتے ہیں ہم نے آپ کو دعوت دی اور آپ نے قبول کی. آپ سب کی لمبی زندگی ہو. تو جناب چچا دھندار صاحب کہتے ہیں بالکل بھتیجے اب سے تم ہمارے سردار ہو. اگرچہ میں تم سے بڑا ہوں مگر مجھے تمہاری سرداری قبول کر کے اس کے مطابق کام کرنا ہوگا. میں نے ایک غلطی کی اور اب تم مجھے معاف کر دو تو یہ تم پر منحصر ہے. مطلب کہ دھندار نے پھر سے اپنے مشن کا آغاز کر دیا اور آج کے بعد یہ پھر سے آستین کے سانپ کی صورت میں دیکھنے کو ملے گا. اور پھر ہاتھ کا بوسہ لینے کے لیے جیسے ہی بڑھتا ہے مگر عثمان سب اپنا ہاتھ ہٹا دیتے ہیں. سب یہ دیکھ کر حق کا بکا رہ جاتے ہیں کہ شریف بچہ بننے کے باوجود عثمان صاحب ہاتھ کا بوسہ کیوں نہیں لینے دے رہے. مگر عثمان صاحب کہتے ہیں اس دعوت کا مقصد ہمارے مابین تمام جھگڑوں کو ختم کرنا ہے تاکہ ہر ایک کو اپنی جگہ اور عمر معلوم ہو سکے. چچا جان چونکہ آپ نے معافی مانگی ہے اب آپ وعدہ کریں کہ یہ دوبارہ نہیں ہوگا تب میں آپ کو معاف کرتا ہوں. اور پھر اپنا ہاتھ بوسے کے لیے آگے بڑھاتے ہیں. دھندار بھی جٹ سے ہاتھ کا بوسہ لے کر کافی خوش ہوتا ہے. سب بہت خوش ہوتے ہیں اور پھر سے سب ایک ہو جاتے ہیں اور ایک ہی دسترخوان پر بیٹھے ہوتے ہیں. سب اپنی اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں تو بالا خاتون کہتی ہے ہم خواتین کو بھی ان باتوں سے سیکھنا ہوگا. آخر ہم انسان ہیں. ہم نے شاید ایک دوسرے کا دل دکھایا ہو لیکن ہمیں ایسے کام نہیں کرنے چاہیے کہ ایک دوسرے سے نظر ملا کر بات بھی نہ کر سکے. غازل خاتون بھی بالا خاتون کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہتی ہے کہ بے شک ہمیں پھر سے ایک ہو جانا چاہیے. اسی طرح سب خواتین بھی اپنی اپنی رائے دیتی ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو پھر کبھی شکایت کا موقع نہیں دیں گے. تو آخر میں عثمان صاحب بایوچی کو کہتے ہیں ہمیں کچھ بتاؤ کہ کونیا میں کیا حالات چل رہے ہیں. وہاں مدرسے کیسے جا رہے ہیں. تو بایوچی کہتے ہیں گلاب ان جگہوں پر نہیں کھلتے جہاں منگول قدم رکھتے ہیں. علم اور حکمت بھی اس سے متاثر ہوتی ہے. تو عثمان صاحب کہتے ہیں تمہارے کہنے کا یہ مقصد ہے کہ علماء وہ جگہ چھوڑ کر کہیں جانا شروع ہو گئے. تو بایوچی کہتے ہیں جی چچا جان لیکن وہ مشرق کی جانب نہیں جا رہے مغرب کی طرف جا رہے ہیں. وہ سرحدوں کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو صاحب جی کہتے ہیں عثمان صاحب علماء مدرسے جاتے ہیں اور مدرسوں کے لیے ایک شہر چاہیے اور شہر کے لیے ایک ریاست. ریاست کا نام سن کر عثمان صاحب سمیت سب سوچنے لگ جاتے ہیں. سب عثمان صاحب کی طرف امید کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. یہ منظر کافی دیر تک جاری رہتا ہے. آخر میں سب کھانا کھانے لگ جاتے ہیں. کھانے کے دوران عثمان صاحب کہتے ہیں میں نے سرحد پار سرداروں کو پیغام بھیج دیا ہے وہ کل ثبوت آ رہے ہیں. تو دندار کہتے ہیں جناب یہ کیا بات ہے کہ آپ سرداری کا جشن منانا چاہتے ہیں. تو عثمان صاحب کہتے ہیں میں نے جتنا سرداری کا جشن منانا تھا منا لیا. اب اینگول قلعہ فتح کرنا چاہتا ہوں. یہ سن کر سب عثمان کی طرف حیرت سے دیکھنے لگ جاتے ہیں. کافی دیر تک یہی مناظر جاری رہتے ہیں اور ساتھ ہی دوسرے خیمے میں
بامسی صاحب اپنے زخمی ہاتھ کو دیکھ کر کافی نڈال بیٹھے ہوتے ہیں. ان کے ہاتھ میں اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ وہ اپنی دوسری تلوار کو تھام سکے. کافی دیر تک یوں ہی اداس و پریشان حال بیٹھے ہوتے ہیں. اللہ بامسی صاحب کو جلد از جلد صحت کاملہ نصیب فرمائے. کافی کوشش کرتے ہیں مگر بدقسمتی سے تلوار نہیں پکڑ سکتے. خیر ناظرین، یہاں پر ہمارے آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے. امید کرتے ہیں آپ دوستوں کو آج کے ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا. ایپیسوڈ کیسا لگا لائک یا پھر ڈس لائک کر کے بتائیں، اور اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں. ملتے ہیں اگلے خوبصورت انٹرسٹنگ دلچسپ ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.